निदा के लिए उसके बाप के घर में उसके लिए एक वक्त का खाना भी ढंग से नहीं मिला उसको, यानी कि अपने घर से गई तो भी खाना साथ लेके गई। अपने हिस्से का खाना वो क्यों साथ लेके गई और क्यों उसको ढंग का खाना नहीं दिया गया? और शर्म करो, शर्म करो। आखिर इनकी वीडियो में ऐसा क्या है जो कि इनकी वीडियो पे इतने कमेंट्स आते हैं? शर्म करो, शर्म करो। शर्म करने वाली कौन सी चीज़ है जो कि इन लोगों को शर्म करनी चाहिए? और निशा ने दिया है निदा को अपने घर ना बुलाने का असल जवाब, बता दिया है कि मैं इसको अपने घर क्यों नहीं बुलाना चाहती हूँ। वो पूरे घर का वेलकम कर रही है अपने घर में ज़ोरों शोरों से, पर उसके लिए अपनी बड़ी बहन यानी कि निदा के लिए घर में बिल्कुल भी जगह नहीं है। आखिर ऐसा निदा ने उसके साथ क्या कर दिया है जिसकी वजह से वो अपनी बड़ी बहन को नहीं बुलाने चाहती? और उसने रीज़न भी ऐसा बताया है जो कि बिल्कुल भी समझ आने वाला नहीं है कि भाई वाकई ये रीज़न हो सकता है, ऐसी कोई मजबूरी हो सकती है या कुछ भी हो सकता है। अगर निदा की कोई मजबूरी है तो माशाल्लाह माशाल्लाह अब उसके वालिद, उसके भाई भी माशाल्लाह हस्ब हैसियत हैं, और सबसे बड़ी माशाल्लाह माशाल्लाह निशा खुद हस्ब हैसियत है। फिर क्यों वो निदा को नज़रअंदाज कर रही है? निदा को उसकी हैसियत का एहसास दिला रही है, उसको उसकी मतलब कि जो उसकी एक, मैं गलत अल्फाज नहीं बोलना चाह रही, उसकी लिमिट का एहसास दिला रही है। तो निदा ने ऐसा क्या गुनाह किया है जो कि निशा ने इतने बड़े बड़े अल्फाज निदा को बोल दिए हैं? तो जी अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो जी उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जी अल्लाह के फजल करम से मैं भी खैरियत से हूँ। तो जी गाइस आज का ब्लॉग जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ तो वो एक मतलब कि मौसम को लेके है कि आजकल कराची में सर्दी कैसी हो रही है और उस चीज़ को लेके है। बाकी जो मेन बात है जो मैं आप लोगों से शेयर करने वाली थी वो है निदा को लेके कुछ ज़रूरी बातें जो कि निदा के घर वाले निदा को इग्नोर कर रहे हैं। और आज इतने दिन के बाद निदा अपने घर गई है तो भी अपने हिस्से का खाना साथ लेके गई है। आखिर निदा के साथ ऐसी क्या रूठ मनाई हो रही है? क्या उसको राज़ी किया जा रहा है? क्योंकि अदनान ने बताया कि कल भी वो भी और उसके वालिद दोनों निदा के घर गए थे। जब कल गए थे तो आज जाने की क्या ज़रूरत थी? जब आप कल जा रहे थे तो गिफ्ट भी ले जाते साथ, पर नहीं। आज जब गए हैं तो निदा अदनान और मिसबा गए थे पर वो नहीं मिली थी घर पे, और वो दवाई लेने गई हुई थी। पर निदा का ये कहना है अपनी वीडियो पे, मैं सुबह दवाई लेने गई थी और अभी उसने कहा जब अपनी वालिद के घर पे वो आए कि नहीं मैं आते हुए दवाई लेकर आई हूँ। तो जी गाइस इस तरह की बातें जो कि डबल माइंडेड इनके चैनलों पे हो रही हैं, तो वो सारी जो कि डिस्कशन जो है वो बहुत से चैनलों पे चल रही हैं। पर निदा ने अपनी ये जो कि अभी कल इसका व्लॉग आया था फर्नीचर वाला, वहाँ पे उसने साफ साफ कह दिया है कि भाई मैं, आप लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि भाई मैं अपनी बड़ी बहन को क्यों नहीं बुला रही, मैं क्यों नहीं बुला रही। तो उसने रीज़न बताया कि मेरे घर वाले आ रहे हैं, मेरी ससुराल वाले हैं और मेरी बड़ी बहन के रहे 100 मसले मसाइल, इसलिए वो नहीं आ सकती। तो भाई ऐसे क्या मसले मसाइल हैं? जहाँ तक देखा जा रहा है तो सिर्फ़ उसका एक ही मसला है जो कि उसकी आमदनी का है, उसके रोज़गार का मसला है। चलो भई उसके हस्बैंड नहीं आ सकते और उसके हस्बैंड माशाल्लाह अपना कर लेते हैं, वरना अमूमन औरतों को परेशानी होती है कि खाना कौन पकाएगा, ये कौन करेगा, वो कौन करेगा। तो माशाल्लाह माशाल्लाह निदा का हस्बैंड जो कि ये चीज़ें बाखूबी कर लेते हैं, खाना वगैरह वो बना लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता निदा को इस चीज़ को भी लेके कोई परेशानी होगी। हाँ, अगर भाई बच्चों को लाने की बात है और निदा को लाने की बात है तो उसके वालिद, उसके भाई ला सकते हैं। चलो कोई बात नहीं शहाब भाई आप रहने दो, हम ले जाएँगे। और अगर किराए वगैरह की बात है तो माशाल्लाह माशाल्लाह उसके वालिद और यानी कि उसका भाई और 3 माशाल्लाह चैनल उनके घर में चल रहे हैं। तो 3 चैनलों की माशाल्लाह माशाल्लाह कुछ तो अर्निंग आ रही होगी, कुछ नहीं बहुत कुछ आ रही है। तो आप क्या एक बहन का खर्चा नहीं उठा सकते? उसको अपनी खुशियों में शामिल नहीं कर सकते? उसको आप अपने साथ नहीं ले जा सकते? अपनी ज़िम्मेदारी बना के आप लेके जा सकते हैं, पर आप लोग सब अपनी ज़िम्मेदारी से मुँह फेर रहे हो। और वहाँ निशा जो कि उसने साफ-साफ कहा है कि मेरे घर में इतनी जगह नहीं है कि मैं अपनी बहन को बुलाऊँ। तो गाइज़ इतना बड़ा घर जो कि आप लोग देखते हो कि निशा ने अभी बनवाया है, तो उसमें उसके लिए उसके पास उसकी बहन के लिए जगह नहीं है। क्या कहते हैं कि बिस्तरे नहीं हैं, ये नहीं है, वो नहीं। तो आप लोग ये जानते हैं कि
کچھ ہو نہ ہو پر بسترے سب سے زیادہ ہوتے ہیں، اور وہاں کوئی بھی اگر مہمان چلا جائے تو مجھے نہیں لگتا کہ اس کو بستروں کو لے کے کوئی پریشانی ہوگی۔ تو گائز یہ بات تو کچھ سمجھ میں نہیں آئی۔ ہاں، ہم کراچی میں کہہ سکتے ہیں کہ بھئی یہاں بستروں کو لے کے کوئی پریشانی ہو سکتی ہے، کیونکہ اکثر جب مہمان آتے ہیں تو یہاں پہ کیونکہ لوگ لمیٹڈ بستر رکھتے ہیں، کیونکہ ان کے یہاں پہ کراچی میں اتنی سردی نہیں پڑتی پر پنجاب میں بہت زیادہ پڑتی ہے، تو ان کو اسی بات کی ٹینشن ہوتی ہے کہ بھئی آپ لوگ مہمان آ گئے تو ہم کیا کریں گے، تو وہ بسترے بہت زیادہ لمٹ میں بنا کے رکھتے ہیں۔ اور رہی بات ابھی جو فرنیچر والا بلاگ آیا تھا، اس سے ایک اور پہلے نشا کا بلاگ آیا تھا، تو اس میں نشا شاپنگ کے لیے جا رہی تھی کہ بھئی میرے گھر والے آ رہے ہیں، میرے گھر والے آ رہے ہیں، تو وہاں پہ بھی جی گائز نشا کے بلاگ میں مسلسل پیچھے سے اذان کی آوازیں آ رہی تھی، اور اس قدر تیز اذان کی آواز تھی کہ اگر ہم لوگ بھی ویڈیو بناتے ہیں یا وائس اوور کرتے ہیں تو ہم لوگ اپنا کیمرہ روک دیتے ہیں، ہم لوگ ویڈیو بالکل بھی نہیں بناتے ہیں، وائس اوور بالکل بھی نہیں کرتے ہیں۔ تو گائز وہاں نشا کے بلاگ میں مسلسل اذان کی آواز آ رہی تھی، تو نشا نے اس طریقے سے بے امتی کی ہے نماز کی، اذان کی کہ مسلسل اذان کی آواز آ رہی تھی پر وہ بالکل بھی چپ نہیں ہوئی، وہ مسلسل کنٹینیو اپنی ویڈیو بناتی رہی، اور جبکہ ویڈیو اس کے ہسبینڈ بھی ساتھ تھے، جو کہ ظاہر بات ہے آپ کو پتہ ہے کہ کیمرے اس کے ہسبینڈ ہی پکڑتے ہیں، تو وہ اس کے ساتھ تھے، پر دونوں میاں بیوی کے منہ میں سے کسی سے بھی آواز نہیں آئی، کسی کے منہ سے بھی کہ ابھی آپ رک جاؤ اذان ہو رہی ہے، ابھی آپ رک جاؤ اذان ہو رہی ہے۔ تو گائز یہ آواز کسی کے منہ سے بھی نہیں آئی، اور یہ دیکھ کے ان کی ویڈیو پہ اتنے بے تحاشا کمنٹس آئے تھے کہ آپ لوگ اذان کا تو خیال کر لو، آپ لوگ اذان کا تو خیال کر لو، ایسی کیا تباہی پڑ رہی ہے، آپ لوگ اذان کا تو خیال کر لو، ویڈیو بعد میں بنا لینا، اذانوں کی آواز آ رہی ہے، ویڈیو روک دیتے۔ اس طرح کے اتنے کمنٹس ان کی ویڈیو پہ آئے تھے، پر ان میں سے دونوں میاں بیوی میں سے کسی نے اذان کی آواز سن کے ویڈیو نہیں روکی ہے، اور مسلسل ویڈیو ان کی جاری رہی ہے۔ اور گائز یہ چیز تھی جو کہ ان لوگوں نے اپنی ویڈیو میں نماز کی بے امتی کی، اور بہت زیادہ کی، یعنی کہ اذان کی بے امتی کی اور بہت زیادہ کی۔ تو گائز یہ چیز واقعی غلط ہے، اور کیونکہ جبکہ اللہ پاک کی طرف سے اذان کے ٹائم پہ اتنا بڑا حکم ہے کہ آپ نہ قرآن شریف تک بند کر سکتے ہیں، آپ لوگ سمندر تک ٹھہر جاتا ہے، تو پھر آپ نے اپنی ویڈیو نہیں روکی۔ تو گائز یہاں پہ آ کے ایک تھوڑا سا خیال آتا ہے کہ آپ لوگ پیسے کے خاطر اس حد تک گر گئے ہیں کہ آپ لوگوں نے اذان کو بھی نہیں دیکھا، اور ادھر نیہا اور مصباح کے اوپر بھی لوگ یہی تنقید کر رہے ہیں کہ یہ لوگ بھی پیسے کے خاطر اتنا گر گئے ہیں کہ ان لوگوں کو مطلب کہ اپنا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے۔ کیونکہ جب نیہا نے شروع میں بلاگ بنانا سٹارٹ کیا تھا تو وہ ماسک لگا کر آتی تھی، پھر اس کے بعد چلو اس نے چھوڑا، پھر اس کے بعد وہ سر پہ دوپٹہ اوڑھ کر آتی تھی، سر سے دوپٹہ کھسکا تو وہ کندھے پہ آ گیا، پر اب گائز اس کا دوپٹہ یہاں تک کہ جب وہ اپنے بھائی کے کپڑے ویئر کرتی ہے تو وہ اس کا دوپٹہ بالکل ہی ختم ہو جاتا ہے، اور کسی ویڈیو میں تو مصباح کا بھی نہیں ہوتا ہے۔ تو گائز اس بات کو لے کے ان کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، اور کیا کہتے ہیں، ندا بھی ان کے گھر آئی ہے تو وہ اپنا کھانا ساتھ لے کر آئی ہے۔ چلو بھائی مصباح کو نہیں پتا تھا کہ اب آج کھانا میں، یعنی کہ ندا آئے گی تو کھانے میں ہمیں کچھ اور بنانا چاہیے، تو وہ دال بنا کے اگر چلی گئی تھی تو اب بازار کوئی اتنی دور نہیں تھا، چلو وہ اتنا ساگ لے کر آئی تھی تو آپ بازار سے ہی چلے کچھ ایک آدھ ڈش لے کر آ جاتے، چلو دال بھی تھی گھر میں تو آپ ایک آدھ ڈش یا بریانی وغیرہ کچھ بھی بازار سے لے کر آ جاتے، پر یہ ہوتا کہ اتنے دن کے بعد ندا گھر آئی ہے تو آپ لوگوں نے اس کا استقبال کیا ہے، اس کا احترام کیا ہے، پر آپ لوگوں نے اب بھی جان چھڑانے والی بات کی ہے، اور ندا کس بات سے لے کے اپنے منہ پہ چپ لگا کے بیٹھی ہے، اور کس بات کا اس کو خیال بار بار آتا ہے، جس کی وجہ سے یا پھر اس کو اپنی غربت پہ خیال آتا ہے یا پھر اپنی بے بسی پہ خیال آتا ہے، تو یہ اللہ بہتر جانتا ہے یا ندا بہتر جانتی ہے۔ باقی گھر والوں میں سے کسی نے ندا کے ساتھ کچھ اچھا نہیں کیا، ایک چینل کے خاطر ان لوگوں میں ہوئی ہے
نااتفاقی جو کہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے کہ بہن نے بہن کو اپنے گھر بلانے سے صاف انکار کر دیا کہ میں اس کو نہیں بلا سکتی، کہ میرے گھر میں جگہ اتنی نہیں ہے اور اس کے 100 مسئلے مسائل ہیں۔ تو گائز اس کے کوئی مسئلے مسائل نہیں ہے، اس کا ندا کے کوئی بچے اسکول نہیں جاتے ہیں، کوئی اس کے بچوں کے اسکول وغیرہ کا ایشو نہیں ہے، ابھی چھوٹے بچے ہیں۔ رہے بات شوہر کی، تو شوہر کا میں نے مسئلہ آپ لوگوں کو بتا دیا ہے، تو یہ لوگ آپس میں مینیج کر سکتے تھے۔ تو گائز یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائیں تاکہ ہر آنے والی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ تو ویڈیو کے اندر کون سی بات صحیح تھی، کون سی غلط تھی، پلیز کمنٹس میں لازمی بتائیے گا، کیونکہ آپ لوگوں کے کمنٹس بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہاں ہماری ویڈیو میں بھی کون سی کمی ہے، کون سی بات صحیح ہے، تو یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے۔ تو گائز پلیز آپ لوگ کمنٹس میں لازمی بتایا کریں کہ کون سی چیز صحیح ہے، کون سی غلط ہے، اور آپ لوگ کہاں کہاں سے میری ویڈیو دیکھتے ہیں تو وہ بھی کمنٹس میں بتایا کریں، کیونکہ اور آپ لوگوں کو کون صحیح لگتا ہے، ندا صحیح لگتی ہے، نشا صحیح لگتی ہے یا نیہا فیملی صحیح لگتی ہے، تو پلیز کمنٹس میں لازمی بتائیں۔